नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व मन इक्तदा बिहदिहि इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद। दोस्तों, आज मैं हज़रत मरियम और ज़करिया अलैहिस्सलाम का किस्सा पेश कर रहा हूँ, जिसमें बड़ी इबरत और बड़ी समझ और हिदायत है उन बंदों के लिए जिसके दिमाग रखते हैं, सोच और गौर फिक्र करते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने जो मुक़द्दस कलाम में जो किस्से बताए हैं ना, वो बेफ़ायदे नहीं हैं, वो कहानियाँ नहीं हैं, उसमें कुछ न कुछ हिदायत रखी हुई है जो समझने वालों के लिए, जो समझना चाहते हैं। तो आज मैं वो किस्सा बता रहा हूँ कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम हज़रत मरियम की कफ़ालत करता था, वो उसके पास रहती थी। एक उसका काम था कि उसको हुजरे में छोड़कर वो कमाने के लिए जाता था, और जो रोज़ी मिलती थी खुद भी खाता था, तो हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम को भी खिलाता था। एक दिन उसको बहुत देर हो गई और उसके जहन से निकल गया कि मैं एक बच्ची को हुजरे में बंद करके आया हूँ। जब उसके जहन में आया, उसने कहा न जाने उसको क्या होगा, वो तो भूख भी मर गई होगी। वहाँ से भागता हुआ आ गया। अल्लाह ताला उसका किस्सा अपने मुक़द्दस कलाम में कैसे बताता है, कुल्लमा दखल अलैहा ज़करियल मिहराब। अल्लाह ताला फरमाता है, जब ज़करिया अलैहिस्सलाम मेहराब में दाखिल हो गया, वजद इंदहा रिज़्क़ा, उसके पास तरह तरह के मेवे देखे। वो मेवे, वो रिज़्क़ देखा जिसकी कोई न टाइम था न मौसम थी। और बड़ी इबरत की बात ये थी कि वो कमरे में बंद थी, बाहर से ताला लगा हुआ था, कुंडा लगा हुआ था, वो खुला भी नहीं, तो वो अंदर आया कैसे? वो ताज्जुब से पूछता है, क़ाल या मरियम अन्ना लके हाज़ा। ओ मरियम, मुझे बताओ तो सही, ये जो चीज़ें आई है कैसे आई तुम्हारे पास? ताला भी बंद है, कुंडा भी किसी ने खोला नहीं है, और दूसरी बात तो इन चीज़ों का मौसम भी नहीं है, इन फ्रूट का ये तो यहाँ मिलता भी नहीं है, ये आया कैसे? क़ालत हुआ मिन इंदिल्लाह, वो फौरन कहने लगी कि ये मेरे रब ने दिए। इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअ बिग़ैरि हिसाब। मेरा मालिक तो वो है जो कोई उसके ऊपर टाइम या कोई मौसम, वो तो उसको तो किसी चीज़ की भी परवाह नहीं है। जब चाहे, जिस वक्त चाहे, जो चीज़ चाहे वो दे सकता है। वो बग़ैर हिसाब के अपने बंदों को देता है, जो शुक्र करने वाले हैं, जो समझ रखने वाले हैं। अब ये बात बड़ी गौर फिक्र की है। यहाँ दिया तो मरियम अलैहिस्सलाम को, मरियम अलैहिस्सलाम को ये कहा कि ज़करिया अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा जैसे आज हम कहते कि मरियम तुम हमारी सिफारिश करो अल्लाह से कि हमें भी कुछ दे दे, जो हमारी तमन्ना है वो पूरी हो जाए। ये नहीं कहा, या ये नहीं कहा कि अल्लाह मैं तुझे मरियम का वसीला देकर मांगता हूँ, अल्लाह मुझे बेटा अता कर। या मरियम से कहा कि तुम अल्लाह से कह दो कि मुझे अल्लाह ताला बेटा दे। लेकिन अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, उसने क्या कहा, हुन्नालिका दआ ज़करिया रब्बहू, फौरन अपने रब से मुखातब हो गया, डायरेक्ट अपने रब से बात करने लगा कि मेरे मालिक, ये जो मैं किरचमा देखता हूँ सारी कुव्वतें तेरी है, सारी ताकतें तेरी है, तू बहुत कुछ कर सकता है। अगर मरियम को बे मौसमा
فروٹ دے سکتا ہے اور کمرے میں بند کھانا دے سکتا ہے تو میری بھی ایک دعا ہے، قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة انك سمیع الدعاء۔ اے میرے مالک تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ جب مریم کو بے موسمہ فروٹ دیا ہے تو مجھے بھی بے موسمہ صالح نیک بچہ عطا کر، کیونکہ میرا وارث دے دے مجھے۔ میں ابھی تم سے یہی تمنا کرتا ہوں، میرے بھی موسم نہیں ہے جیسے مریم کو بے موسمہ یہ فروٹ دیا ہے۔ اب وہ حجرے سے نکلا ہی نہیں ہے، ہاتھ نیچے ہی نہیں ہوا، فنادتہ الملائکۃ وہو قائم یصلی فی المحراب ان اللہ یبشرک بیحییٰ مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ اب اس نے ہاتھ نیچے ہی نہیں کیا تو فوراً جبرائیل آ گیا، فنادتہ الملائکۃ، فوراً ملائک نے آواز دے دی، جبرائیل نے آواز دے دی، وَهُوَ قَائِمٌ يُصَلِّي فِي الْمِحْرَابِ، جبکہ وہ نماز پڑھ رہا تھا، دعا کر رہا تھا اپنے رب سے محراب میں، اپنے رب سے التجا کر رہا تھا، اپنے رب سے مخاطب۔ جو نماز ہوتی ہے نا کہ اللہ سے ٹاکنگ ہوتی ہے، مخاطب ہوتا ہے بندہ، اللہ سے مانگتا ہے، لیکن ہمیں اس کا بھی پتہ نہیں ہے، یہ اس پر بھی ہمیں غور و فکر کرنا چاہیے۔ جو نماز پڑھتے ہیں نا اس میں بھی اللہ سے بات کرتے ہیں، ٹاکنگ کرتے ہیں، تو وہ اپنے رب سے ٹاکنگ کر رہا تھا تو ملائک نے آواز دے دی، کیا آواز دے دی؟ ان اللہ یبشرک بیحییٰ، خبردار او زکریا علیہ السلام، اللہ تعالیٰ نے تیری دعا کو قبول کر دیا اور تیرے کو بیٹے کی بھی بشارت دے دی۔ بیٹے کی تو بشارت دے دی مگر اس کا نام بھی رکھ لیا اللہ تعالیٰ نے، اس کا نام بھی اوپر سے رکھا ہوا ہے یحییٰ علیہ السلام، مصدقا بکلمۃ من اللہ وسیدا وحصورا ونبیا من الصالحین۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا وہ سردار ہوگا قوم کا، وہ نبی بھی ہوگا، صالح بھی ہوگا، بڑے شان والا، عزت والا میرا بندہ ہوگا۔ اے یحییٰ علیہ السلام، اے زکریا علیہ السلام، تجھے یحییٰ علیہ السلام کی بشارت ہو، اللہ نے یہ تجھے میسج دے دیا ہے، مبارک ہو، تجھے بیٹا پیدا ہوگا۔ اب مانگا تو صحیح، پھر تعجب ہو گیا، پھر دماغ کھل گیا کہ یہ کیسے ہو گیا۔ قال رب انا یکون لی غلام وقد بلغنی الکبر وامرأتی عاقر، او میرے مالک یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں تو اٹھ بھی نہیں سکتا ہے، گم بھی نہیں، میں تو ایک بڈھا بندہ ہوں، میری بیوی جو ہے وہ باٹ بنی ہوئی ہے، یہ بچہ کیسے ہوگا؟ یہ کام کیسے ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا او زکریا علیہ السلام، تو نے مریم کو نہیں دیکھا، میں نے مریم کو بے موسمہ مال کیسے دیا ہے، میں نے اس کو کیسے چیز دی، جب اس کو تو نے نظر میں رکھ کر مجھ سے مانگ لیا تو میں نے تجھے بھی دے دیا۔ قال کذالک اللہ یفعل ما یشاء، مجھے کس چیز کی پرواہ نہیں ہے، میں صرف یہی کہتا ہوں ہو تو ہو جائے گا، اور میں نے کہا کہ تجھے بیٹا ہوگا تو ہو جائے گا۔ اللہ نشانی تو بتا، اللہ نے کہا تم 3 دن تک باتیں نہیں کرے گا، وہ نکلا بھی نہیں تو اس کی زبان بند ہو گئی اور اشاروں سے بات کرنے لگا۔ تو میرے بھائی اس میں بڑی عبرت ہے، ہر چیز اس کے ہیں، خزانے ان کے ہیں اور ملک ان کا ہے، ہر چیز ان کی ہے۔ کاش ہم سمجھے، اس کی توحید کو سمجھے، اس کی کبریائی کو سمجھے، اس کی بڑائی کو سمجھے، اس کی حکمت عملی کو سمجھے، اس کی دانائی کو سمجھے، ساری کی ساری قوتیں طاقتیں
دولت اس ایک اللہ کی ہے، سارے خزانے ان کے پاس ہے، ہر چیز ان کے پاس ہے، کسی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں۔